السلام علیکم، اوپس ٹی وی کے ایک نئی ویڈیو میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج میں آپ لوگوں کے لیے کچھ نئے گرین سکرینز لے کر آیا ہوں جو کہ یوٹیوبرز کے لیے فری ہیں۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ پسند آئیں گے۔ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔